صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وآله وأصحابه كما يحب ربنا ويرضى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا
جو اپنے علم تجربہ اور مشاہدہ کے اعتبار سے زیادہ معتمد ہے اور ان کا ثقہ ہونا اور ان کا منتقی ہونا سب سے بڑھ کر ہے. وہ یہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث حضور کی آخری ہے, آخری حدیث جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کے واسطے حارس کے طور پر, ہدایت کے طور پر, ضمانت کے طور پر اور اپنے وسیلے کو ان کے اندر قائم رکھنے کے طور پر آقا نے بیان کروائی ہے. گویا یہ انبدائی مراحل کا بیان ہے, رخصتی کے یہ نوبت کا بیان ہے. فرمایا انی تارکم, یہ دیدار کا مرحلہ سر کے کانوں سے میرے ارشادات کے سوا کا مرحلہ اب سمیٹا جانے والا ہے اور تم اس طرح مجھے نہیں دیکھ سکو گے. بہت سے صحابہ کو تم نے فرمایا اور خصوصاً حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس نے فرمایا جب آپ کو یمن کی طرف بھیجا تو صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اب تو تم جا رہے ہو نا اور اس کے بعد جب تم پلٹو گے تو تم اس طرح مجھے نہیں دیکھو گے, پھر تم میری قبر اقدس شریف پر ہی آؤ گے. سبحان اللہ. تو حضرات صحابہ پر اس کا بڑا غم اور اس جدائی کا احساس ایک خاص کیفیت کی صورت میں ظاہر ہوا, آہ و فغاں ہوئی, گریا کی صورت طاری ہو گئی اور ایسا لگا کہ جیسے جگر پر خنجر چل گئے ہیں, جیسے کلیجہ اور منہ کو آنے والا ہے اور جان کچھ اس عالم کا احساس کرنے لگی ہے کہ شاید اس کیفیت نے اس درد میں ڈال دیا ہے جیسا سوئی کے سوراخ سے کسی اونٹ کو گزارنے کی کیفیت, اس سے بھی زیادہ درد کی اور کڑک کی اور شدت کی جو صورت ہے وہ محسوس ہے. اس نے آقا نے فرمایا سنو انی تارکم سوالے, میں تمہارے اندر دو بڑی بھاری چیزیں چھوڑ رہا ہوں. لن تضلوا بعدی, تم گمراہ ہو ہی نہیں سکتے. لن تضلوا, تم ہونا نہیں چاہو نا تو ہو ہی نہیں سکتے. یہ عدم استعداد کی اس سے تاکید محقق ہوتی ہے. لن تضلوا بعدی, ہر کسی کے بات ہوگی نہیں اگر تم نے اس کی شرط کو ملحوظ رکھا اور اس کے قیام میں اور اس کے نفاذ میں اور اس کے احتیاط میں اس کے مراقبہ میں کوئی تم نے غفلت نہ کی تو پھر مجھ مصطفیٰ کی یہ ضمانت ہے لن تضلوا, تم کبھی گمراہ ہو ہی نہیں. کب بعدی, میرے بعد تم میرے بعد چھوڑ مت, میرے بعد کب گمراہ نہیں ہو سکتے. ان تمسکتم بهما, اگر تم نے ان دونوں چیزوں کو پکڑے رکھا, ان سے تمسک یقینی رکھا تو لن تضلوا, میں تمہیں ضمانت دیتا ہوں تم گمراہ ہو ہی نہیں سکتے. جوہر اعظم ہاتھ آ رہا ہے, وہ خاص خشتا ہاتھ آ رہا ہے جس میں کل کی مراد ہے, جس میں سارے کا سارا خزانہ ہے, جس کے اندر نور ہی نور ہے, بلکہ صرف نور کیا, یہ نور کی ایک کہکشاں ہے. پہلے آتا ہے وہ دو چیزیں جن کے چھوڑنے کا ذکر فرمایا, پھر ان کی آدھا نے تسلیم فرمائی, تقسیم فرماتے ہیں وہ کیا ہے. فرمایا کتاب اللہ, کتاب اللہ, بولو کتاب اللہ, کتاب اللہ, بولو کتاب اللہ. یہ اللہ کی جو کتاب ہے نا, یہ ایسی ہے کہ اس میں شک بھی نہیں, اس میں رتوبت بھی نہیں, اس میں باطل بھی نہیں آ سکتا, نہ باطل کی آمدنی ہو سکتی ہے اور نہ شک و اختیار کا کوئی امکان نہیں ہو سکتا.
لا ريب فيه، لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. يسكي خصوصية، يسكى تواضع، يسكى وصف ہے. اور دوسرا کیا فرمایا؟ فرمایا عترتی یا مدی عترتی. اس میں بھی کچھ وصف مشترک ہے. وصف کیا مشترک ہے؟ جس طرح اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے، اس طرح اس خاندان میں کوئی فسق نہیں ہے، فجور نہیں ہے، کفر نہیں ہے، ضلال نہیں ہے، زوال نہیں ہے، اور کسی قسم کا نقص اور عیب نہیں پایا جاتا. کیسا خاندان نہیں ہے؟ اطرت دیا ہوئی تھی. قرآن اس خاندان کا ذکر فرماتا ہے امت مسلمہ. کیا فرماتا ہے؟ ایک بات یاد رکھیے گا، دنیا میں ایک شجرہ ایسا ہے جس شجرے میں کوئی ایک واسطہ بھی کفر کا نہیں ہے، کوئی ایک واسطہ بھی کفر کا نہیں ہے، کوئی ایک واسطہ بھی کفر کا نہیں ہے. خود حضور نے فرمایا کہ میرے میلاد تک جتنے بھی واسطے ہیں، تعلق ہیں، وہ سارے کے سارے پاکیزگی اور نکاح سے منسلک ہیں. اس میں کوئی صفاح نہیں ہے، اس میں جاہلیت کا کوئی دخل نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے اس نسل اور قوم کو قرآن کریم کے ساتھ، دعوت آخرین کے ساتھ ایک ایسے ذریعے کے طور پر مقرر کرنا ہے کہ یہ دنیا کے لیے مبلغ بھی ہوں گے اور دنیا کے دین و ایمان کے محافظ بھی ہوں گے. اس واسطے سیدی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی روشنی میں لن تضلوا بعدی ان تمسکتم بهما، فرمایا تم میرے بعد گمراہ نہیں ہوگے اگر تم نے ان دونوں سے تعلق قائم رکھا. فرمایا احدهما اعظم من الاخر، پہلی چیز کی عزت و عظمت و مرتبہ و منزلت اور اس کا درجہ جو ہے وہ بڑھ کر رہے ہیں، اور وہ کیا ہے؟ وہ اللہ کی کتاب ہے. وہ کیا ہے؟ اللہ کی کتاب. بولیے نمو اللہ کی کتاب. بولیے وہ کیا ہے؟ اللہ کی کتاب. اور دوسرا فرمایا میری عطرت میری آل بیت. میری عطرت اور آل بیت. بولیے میری عطرت اور آل بیت. وہ جو روایت بعض احباب پڑھتے ہیں نا کتاب اللہ و سنت کی، دیکھیے اس کے ساتھ اختلاف کی اس لیے ضرورت نہیں ہے کہ وہ اپنے مفہوم اور معنی پہ جماحت دلالت کے لیے وہ مدد مہیا نہیں کرتی جو کہ اس روایت سے مدد مہیا ہوتی ہے. اور وہ کیا ہے؟ کہ کتاب غیر ناطق ہے، سامت ہے، اور اس کے ساتھ جو دوسرا ذریعہ مقرر کیا گیا ہے وہ ناطق ہے، وہ بولنے والا ہے اور درجہ معلمیت میں ہے، وہ معلمیت کے درجہ میں ہے، وہ سکھانے پڑھانے بتانے اور جاننے کے درجہ میں ہے اور خبردار کرنے کے درجہ میں ہے. اور یہ بات زیادہ کلیمہ اردو ہے کہ ایک دستور ہے اور دوسرا دستور کو بتانے والا ہے، ایک طریق ہے اور